अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं पाक मैन न्यूज़। मैं हूं अबू अब्दुल्ला। मेरी आज की इस वीडियो का उन्वान है इमरान खान बामुकाबला पाकिस्तान का करप्ट माफिया। रिपोर्ट शुरू करने से पहले जिन दोस्तों ने अभी तक पाक मैन न्यूज़ को सब्सक्राइब नहीं किया, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। दोस्तों, पाकिस्तान की बदकिस्मती देखें कि बाबा कौम कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह के वसाल के बाद दौलत के पुजारियों का एक गिरोह शैतानियत का लबादा ओढ़कर अपना उल्लू सीधा करने में मसरूफ हो गया और पाकिस्तान को नोचने लगा, खसूटने लगा। 1947 से करप्शन और बदउनवानी का ये नासूर दीमक की तरह पाकिस्तान की जड़ों को खोखला करता आ रहा है और अब तो ये नासूर पूरे पाकिस्तान में कैंसर की तरह सरायत कर चुका है। पाकिस्तान में करप्शन और बदउनवानी ने हमारे माशरती, समाजी, सियासी और मजहबी जिंदगी को तलपट करके रख दिया है। आज पाकिस्तान में रिश्वतखोर, कमीशन, मंशियात फरोश, जराइम और स्मगलिंग, नाजायज फरोशी, जहीरा अंदोजी, भत्ताखोर, लैंड माफिया और जुल्म और एहतसाल में मुलव्विस लोग जहां खुशहाल और मतमूल जिंदगी बसर कर रहे हैं और वहां ये लोग एक मुनज़्ज़म माफिया की सूरत अख्तियार करते हुए पाकिस्तान के वसाइल और गरीब अवाम के खून पसीने की कमाई को दिन रात लूटने में मसरूफ अमल हैं। दोस्तों, इस माफिया ने पूरे पाकिस्तान में इस तरीके से अपने नोकीले पंजे गाड़ रखे हैं कि सियासी ईवानों से लेकर सरकारी इदारों तक मुलाजमीन इनकी नाजायज दौलत में इनके हिस्सेदार हैं। हुकूमत बनाने और हुकूमत गिराने की ताकत रखने वाला ये माफिया, जिसके सामने किसी को खड़े होने की जुर्रत तक नहीं होती, इस नाम नहाद माफिया ने अपने मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अपने इर्द गिर्द बेज़मीर और बर्दाफरोशों की एक फौज इकट्ठी कर रखी है। हुकूमती इदारे हों या कोई और मैदान, अपना हर नाजायज काम रिश्वत देकर निकलवा लेते हैं। इनकी नाजायज दौलत हर लालची और बेज़मीर सरकारी मुलाजिम की आंखों में चमक पैदा कर देती है। इंतखाबात में हिस्सा लेने वाले ज्यादातर उम्मीदवारों की तादाद इन ही माफिया के लोगों पर मुश्तमिल होती है, जिन पर ये माफिया इलेक्शन की सूरत में इन्वेस्टमेंट करते हैं और बरसरे इक़्तिदार आने के बाद ये उम्मीदवार हुकूमत में माफिया के कठपुतली बन जाते हैं, जहां इन लोगों के हक में ऐसी पॉलिसियां और कानून बनाते हैं जिससे इनके काले धन और करप्शन को तक़वियत मिलती है। करप्शन की इस बहती गंगा में छोटी मछलियों के खिलाफ कोई कार्रवाई की जाए तो इनकी मदद करने के लिए बड़ी मछलियां पहुंच जाती हैं और जब बड़ी मछलियों के गिर्द शिकंजा कसा जाता है तो मगरमच्छ फौरी हरकत में आ जाते हैं और अगर गलती से कोई मगरमच्छ कानूनी हिसार में आ जाए तो हुकूमत को घर जाने के लाले पड़ जाते हैं। माफिया कहलाए जाने वाले ये बड़े बड़े मगरमच्छ अपनी तिजोरियां भरने और कमाई करके देने वाली इन छोटी बड़ी मछलियों का तहफ़्फ़ुज़ फर्ज़े अवलीन समझकर करते हैं। और दोस्तों, यही कुछ अब इस मौजूदा हुकूमत में आटा चीनी बहरान से पैदा होने वाली सूरत हाल के बाद होता महसूस हो रहा है। अगर मौजूदा हुकूमत इस माफिया के खिलाफ बड़ी कार्रवाई करेगी या करने की कोशिश भी करेगी तो ये माफिया हुकूमत गिराने या हुकूमत खत्म करने में देर नहीं लगाएगा। दोस्तों, मुमलिकत खुदादाद पाकिस्तान में करप्शन के नासूर का बीज हमेशा के लिए खत्म होने तक मुल्क और कौम की तरक्की ख्वाब ही रहेगी। पाकिस्तान का सियासी निज़ाम भी इन्हीं करप्ट लोगों की अमाजगाह बना हुआ है। असरे हाजिर में पाकिस्तान की तरक्की करप्शन की वजह से मुतासिर हो रही है। बदउनवान अनासिर पाकिस्तान की तालीम, सेहत और बुनियादी जरूरतों की तकमील में हाइल हैं। पाकिस्तान की 60% से ज्यादा आबादी गुर्बत का शिकार है। साफ पानी, तिब्बी सहूलियात, तालीमी सरगर्मियों, बिजली, गैस और इसी किस्म की लाजमी जरूरियात से भी महरूम है। महंगाई के इस दौर में जहां गरीब एक वक्त की रूखी सूखी रोटी भी बामुश्किल ही पूरी कर पाता है, वहां ये माफिया इंतहाई मुनज़्ज़म मंसूबा बंदी के साथ अपनी तिजोरियां और पैसे की हवस को पूरा करने के लिए गरीब अवाम का मजीद खून नचोड़ने के लिए अचानक महंगाई कर देता है। हुकूमती मशीनरी हाथ मलती रह जाती है। दोस्तों, इस किस्म की मंसूबा बंदी ये माफिया अकेले नहीं करती और ना ही अकेले कर सकती है। दरअसल माफिया के दस्ते राज कुछ गंदी मछलियां हुकूमती अराकीन, सियासत, ब्यूरोक्रेसी में मौजूद होती हैं, जो सरकार के अंदर रहकर ऐसी मंसूबा बंदी करते हैं कि मार्केट में मौजूद अशिया खुर्दोनोश की मसनूई किल्लत पैदा हो जाती है और इन अशिया की कीमतें अचानक आसमान को छूने लगती हैं।
یہ تمام حقائق FIA نے چینی کے بحران کے بارے میں اپنی رپورٹ میں بیان بھی کیے ہیں، جس میں موجودہ حکومت کے بڑے اہم اور سرکردہ پردہ نشینوں کے نام بھی شامل ہیں۔ اس رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ مافیا نے پہلے حکومت سے نہ صرف کروڑوں روپے کی سبسڈی حاصل کی، بلکہ بعد میں اس مافیا نے وہ چینی ایکسپورٹ کرنے کے بجائے چینی بلیک کر کے پاکستان کی غریب عوام کی جیبوں پر اربوں روپے کا ڈاکہ ڈالا۔ حالیہ آٹا چینی کے بحران کی طرح یہ مافیا کبھی ڈالر ناپید کرتا ہے، کبھی ادویات عوام کی پہنچ سے دور کر دیتا ہے، تو کبھی اس مافیا کے سپولے سبزی، ٹماٹر وغیرہ جیسی بنیادی اور کم قیمت چیزوں کی قلت کر کے مصنوعی مہنگائی کر کے خوب رقم بناتے ہیں۔ دوستو، 22 سال کی طویل جدوجہد اور کرپشن کے خاتمے کے نعرے لے کر برسر اقتدار آنے والے عمران خان صاحب، جن کے عزم محکم اور پایا استقلال سے پوری دنیا خوب واقف ہے، برسا برس سے کرپشن کی یہ جونکیں پاکستان سے ختم کرنا عمران خان صاحب کی سب سے بڑی کامیابی گردانی جائے گی، کسی بڑے چیلنج سے کم نہیں، جبکہ مافیا اس قدر طاقتور ہے کہ اس نے عمران خان صاحب کے حلف لیتے ہی تحریک انصاف کی حکومت کو فیل کرنے کے لیے ہر قسم کے حربے آزمائے۔ کرپٹ مافیا کا اصل ہدف تحریک انصاف کی حکومت نہیں بلکہ خود عمران خان ہے، کیونکہ یہ مافیا عمران خان صاحب کی ایمانداری، محنت، حب الوطنی اور خلوص نیت سے اچھی طرح واقف ہے اور جانتا ہے کہ اگر پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان کسی نہ کسی طرح اپنے مقصد میں کامیاب ہو گئے تو اس ملک سے کرپشن کے ناسور کو ہی جڑ سے اکھاڑ پھینکیں گے۔ حالیہ آٹا چینی کے بحران کے بعد پیدا ہونے والی صورتحال پر قابو پانے کے لیے عمران خان صاحب نے آٹے اور چینی کی قیمت میں اضافے کا سخت نوٹس لیتے ہوئے ذخیرہ اندوزوں کے خلاف فوری کریک ڈاؤن اور سخت اقدامات کرنے کے احکامات جاری کیے، جس پر عمل درآمد کرتے ہوئے چاروں صوبوں کے چیف سیکرٹریز، چیف کمشنرز، ڈپٹی کمشنرز نے ذخیرہ اندوزوں کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے اربوں روپے کی مالیت کی چینی اور آٹے کی بوریاں بازیاب کروائیں، جبکہ اب اس حکومت نے مزید 2 قدم آگے بڑھتے ہوئے گرام فروشوں اور ذخیرہ اندوزوں کے خلاف ایک آرڈیننس منظور کیا ہے، جس کے تحت اب ذخیرہ اندوزی میں ملوث افراد کو 3 سال قید کی سزا ہوگی، ضبط شدہ سامان کی مالیت کا 50% بطور جرمانہ عائد ہوگا، ذخیرہ اندوزی پر ملازمین کے بجائے مالک کے خلاف کارروائی ہوگی، ذخیرہ اندوزی کی نشاندہی پہ ضبط شدہ اشیاء کی مالیت کا 10% بطور انعام ملے گا۔ آرڈیننس کے تحت ڈپٹی کمشنر کو بغیر وارنٹ گرفتاری کا اختیار ہوگا۔ اب دیکھنا ہے کہ یہ آرڈیننس کتنا نفاذ العمل ہوتا ہے، کیونکہ اس طرح کے قوانین ماضی میں بھی بنتے رہے، لیکن ان پر عمل درآمد نہ ہونے کی بدولت یہ کالے کاغذوں کے ٹکڑے ہی ثابت ہوتے رہے ہیں۔ دوستو، DGFIA کی سربراہی میں بنائی گئی خصوصی ٹیم، جس نے چینی بحران کے بارے میں اس ماہ کے آغاز میں حکومت کو جو رپورٹ جمع کروائی تھی، اب FIA کی ٹیم اس رپورٹ کا فرانزک آڈٹ کر رہی ہے، جس کی رپورٹ حکومت کو دیے جانے کا امکان ہے۔ یہ رپورٹ بذات خود عمران صاحب کے لیے ایک بہت بڑے چیلنج کی حیثیت رکھتی ہے، جس کے بارے میں عمران خان صاحب پہلے ہی کہہ چکے ہیں کہ اس میں ملوث پائے جانے والے تمام افراد کو قرار واقعی سزا دی جائے گی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس فرانزک رپورٹ کے بعد عمران خان صاحب اپنے وعدے کا کتنا پاس رکھتے ہیں۔ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان، جنہوں نے موجودہ کٹھن اور وبائی دور میں جہاں پاکستان کی غریب عوام جو کرونا اور اس کے نتیجے میں ہونے والے لاک ڈاؤن کی صحبتیں برداشت کر رہی ہے، ان کے لیے جو ریلیف پیکیجز اور احساس پروگرام پیش کیے وہ تازہ ہوا کے جھونکے ثابت ہو رہے ہیں۔ لیکن اس وقت ایک عام آدمی کے لیے سب سے بڑا مسئلہ بے قابو ہوتی مہنگائی ہے۔ اب چونکہ رمضان المبارک کی آمد ہے اور دوستو، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ رمضان المبارک کا سیزن تو اس بلیک مافیا کے لیے چاندی ہی چاندی کے ایام ہیں۔ اس مافیا کا تدارک تب بھی ممکن ہو سکے گا جب گرام فروشوں اور ذخیرہ اندوزوں کے خلاف منظور کیے جانے والے آرڈیننس پر صحیح معنوں میں عمل درآمد ہو سکے گا اور تب ہی ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جا سکے گا، تو پھر جا کر کہیں پاکستان میں تبدیلی ممکن ہو سکے گی۔ لیکن اس سے پہلے ان موجودہ حالات میں اس مافیا نے جتنی بھی مصنوعی بحران پیدا کیے اور ان بحرانوں کے نتیجے میں جو اشیاء مہنگی ہوئی، ان تمام اشیاءوں کی قیمتوں کو فی الفور واپس اپنی پرانی قیمتوں پر لایا جائے، تاکہ کئی اشروں سے مہنگائی اور بے روزگاری کی چکی میں پسے ان غریب عوام کو مزید ریلیف مل سکے۔ مزید اچھے پیکیجز اور ہنگامی اقدامات کیے جانے چاہیے تاکہ بے قابو ہوتی مہنگائی اور بے روزگاری میں پاکستانی عوام کچھ سکھ کا سانس لے سکیں۔ ویڈیو کے آخر میں ہم سلام پیش کرتے ہیں پاکستان کے سب پیرامیڈیکل سٹاف اور ڈاکٹرز کو جو اس مشکل اور کٹھن وقت میں کرونا جیسی مہلک وبا کے خلاف دن رات جہاد جاری کیے ہوئے ہیں۔ دوستو، کرونا وبا کے حوالے سے آنے والے دن
پاکستان پر مزید سخت اور کٹھن ہو سکتے ہیں، اور اس لیے آپ خود بہت احتیاط کریں اور حکومتی ہدایات پر سختی سے عمل کریں۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ موجودہ حکومت اور اس کی ٹیمیں عوامی صحت کو یقینی بنانے کے لیے اپنے تمام تر حفاظتی انتظامات بروئے کار لا چکی ہیں، اور ان احسن اقدامات سے یہ ثابت ہو رہا ہے کہ کرونا وائرس کا پھیلاؤ روکنے کے لیے حکومت کتنی پرعزم ہے۔ آپ دیکھ رہے تھے پاک مین نیوز۔ مجھے اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا، اور میرے ساتھ اپنی آواز ملانے کے لیے اس چینل کو لازمی سبسکرائب کریں۔ اس دعا کے ساتھ اللہ سبحانہ و تعالیٰ پاکستانیوں کو ہر ناگہانی آفت اور وباؤں سے محفوظ رکھے، آمین۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ مجھے اب اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔